مہاراشٹر اسمبلی کے انتخابات عنقریب منعقد ہونے جا رہے ہیں. کانگریس پارٹی نے اس بار ضلع سطح پر انٹرویو منعقد کیے. آج شہر کے نئے مونڈے کے پرگتی مہیلا منڈل ہال میں ناندیڑ جنوبی حلقے اسمبلی سے انتخاب لڑنے والے خواہش مند امیدواروں کے انٹرویو منعقد کیے گئے. کانگریس پارٹی کے سینئر کارپوریٹر و سابق میئر عبدالستار نے بھی حلقے جنوب سے اسمبلی انتخاب لڑنے کی خواہش ظاہر کی. کارپوریٹر عبدالستار کی جانب سے ٹائر بورڈ علاقے سے ناندیڑ کے دیگلور ناکا علاقے میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی جس میں کثیر تعداد میں کانگریس کے چاہنے والے کارکنان نظر آئے. واضح ہو کہ عبدالستار کے مسلمانوں کے علاوہ برادران وطن میں بھی کافی مقبول ہیں. مسلمانوں کے علاوہ برادران وطن کے افراد کی خواہش ہے کہ عبدالستار حلقے جنوب سے اسمبلی کے انتخاب میں حصہ لے. مانا درشن کے جو 87 نمبر ودھان سبھا امیدوار بول کے ہم گرے ہیں اور آج ہماری ملاقات ہے کانگریس پارٹی کی طرف سے. یہ ہمارے سبھی چاہنے والے ہمارے سبھی کاریکرتاؤں کی ایک ریلی ہے اور جو امیدواری ہم درشن سے مانگے ہیں اس کی آج پورتی تھا پوری. آج کانگریس پارٹی کی ہماری ملاقات ہے اور انشاءاللہ شاء ہماری ہوگی اور ٹکٹ ملے گا اور سبھی کاریکرتاؤں اور آپ کی میڈیا کا بھی ہم کو سپورٹ ہونا چاہیے. جس طرح سے آج تک مسلم امیدوار کانگریس کا چن کے نہیں آیا, اللہ کے فضل سے آج کانگریس کی امیدواری ملی گی اور انشاءاللہ کانگریس کی جیت ہوں گی میں امید کرتا ہوں. کام کر رہے ہیں بولے تو جس طرح سے آج جیسے کہ ہمارا ایریا 5 سال ہو گئے سینا کا آمدار چن کے آیا پر کوئی وکاس نہیں کیا. ہم دیکھے ہیں گرامین میں آج چوپالے سے لے کے پرانا سٹی کوئی دیکھا نہیں گیا. انشاءاللہ فرسٹ پرائرٹی ہماری وکاس کی رہیں گی. جو آج دیکھ رہے ہوں گے ہم نے تقریباً 30 سال سے شہر کا جو وکاس کیا اور ناندیڑ کا وکاس کیا بند جس طرح سے 5 سال سے جو وکاس رکے والا ہے. میں گیا تھا سیوڑی ووڑی سب طرف گرامین میں پھر رہوں. انشاءاللہ ہمارا کام کرنے کا اپنا طریقہ ہے, ہمارا کام کریے وکاس بالکل 100% کے کریے. بی جے پی سے ونچت راج سے مقابلہ نہیں ہمارا, بی جے پی سے کانگریس کا مقابلہ بھاجپا سے ہے. بھاجپا سینا سے مقابلہ ہمیں چلا تھا, ونچت سے ہمارا مقابلہ ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں ہیں لوک سبھا کے الیکشن میں ونچت نے صرف گرانے کا کام کیا, چن کے نہیں آ سکتی. 1,65,000 ووٹ لیے جبکہ اشوک چوہان نے 4.5 لاکھ ووٹ لیے. انہوں نے خالی خالی گرانے کے رابطے کرا, باقی کوئی کام نہیں ونچت کا. اور میں مسلمانوں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ایک سیکولر پارٹی کانگریس اس کے ساتھ رکھنا چاہیے. آج اشوک راؤ جی چوہان صاحب کے پاس ملاقات کے لیے عبدالستار صاحب ماجی ایکس میئر جو کہ دکشن کے لیے انہوں نے اپنا ٹکٹ مانگا ہے اور ہم بھی ان کے سمرتھن میں ہیں, ان کے سپورٹ میں ہیں. کیونکہ ایک مسلمانوں میں ایک مضبوط آدمی عبدالستار سیٹھ جیسا آدمی ایک مضبوط آدمی ہے, اس لیے ایسے مضبوط آدمی کو اشوک راؤ جی چوہان صاحب نے ٹکٹ دینا چاہیے اور ان کو چنا کر لانا چاہیے. اور ہمارے عبدالستار سیٹھ صاحب کوئی جانی مانی شخصیت ہے اور انہوں کوئی تعارف کے محتاج نہیں ہے کیونکہ پورے ناندیڑ شہر بھی جانتا ہے اور شمال جنوب دونوں بھی شہر میں ان کی پہچان ہے اور خاص طور سے ان کے جو تعلقات ہیں وہ غیر مسلم لوگوں میں بہت اچھے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو غیر مسلم کے ووٹ بھی جو ہے ہمارے عبدالستار سیٹھ صاحب کو مل سکتے ہیں. لہذا اشوک راؤ جی چوہان صاحب سے ہماری یہی گزارش ہے کہ انہوں نے جو ہے یہ ٹکٹ زیادہ سے زیادہ مسلمانوں میں عبدالستار سیٹھ صاحب کو دینا چاہیے.